بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام، جب سے محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر بنے ہیں انہوں نے کوئی خاص کارنامہ سر انجام نہیں دیا، لیکن عوام کے بدلتے ہوئے تیور دیکھ کر آج ان کو بھی خیال آیا ہے اور انہوں نے قومی اسمبلی میں حکومت کو الٹیمیٹم دیا ہے کہ اور ایک ہفتے کا ٹائم دیا ہے کہ عمران خان کا درست علاج نہ ہوا اور ملاقاتیں نہ کرائی گئی تو پارلیمنٹ کو چلنے نہیں دیں گے۔ یہ اس طرح کی گیدڑ بپکیاں ہی ان لوگوں کی ہیں، یہ کوئی عملی کام نہیں کرتے اور عوام بھی ان کے کہنے پر اب باہر نہیں آ رہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو نوجوان طبقے نے آپ کے سارے پلان الٹ دیے، عوام نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا مگر اس جیتنے والی جماعت کو اقلیت میں بدل دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں کبھی پارلیمان خرید کر بھی آتی ہے مگر یہ پارلیمان خرید و فروخت سے وجود میں آئی ہے۔ اس ایوان کو اپوزیشن نے ناجائز سمجھتے ہوئے چلانے کی کوشش کی مگر آپ کی حکومت اپوزیشن کو اس ایوان کو نہ چلنے دینے کی طرف دھکیل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی ہے تو ہم گلہ نہ کریں، پارلیمنٹ نہیں چلنے دیا جا رہا، چیئرمین پی ٹی آئی بیمار ہیں تو اسے اسپتال منتقل کیوں نہیں کیا جاتا، ایک ہفتے میں بانی چیئرمین کا علاج کرائیں اور ملاقاتیں کروائیں، اگر ایک ہفتے میں ملاقات علاج کی اجازت نہ دی گئی تو پھر ایوان کو چلنے نہیں دیں گے۔ محمود خان اچکزئی نے کہا کہ حکومت لوگوں کے جیلوں میں رکھنے کا کیوں شوق ہے، اس پارلیمنٹ اور عدالت کے پر کاٹے جا رہے ہیں، اس پارلیمنٹ کو پالیسیوں کا مرکز بنائیں، بلوچستان سے لے کر کے پی تک بغاوت کی فضا ہے، دونوں صوبوں میں ڈرونز استعمال کیے جا رہے ہیں، آئیں نواز شریف صاحب مل کر بیٹھیں اور کم سے کم نکات پر اتفاق کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک اور آئینی ترمیم کی تیاری ہو رہی ہے اور اس ڈوبتی کشتی کو بچا لیں، پاکستان کو کچھ ہوا تو ذمہ دار نواز شریف، اسد زرداری، مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو ہوں گے، حکومت نے ماحول درست نہ کیا تو پھر دمادم مست قلندر ہوگا۔ یہ محمود خان اچکزئی کا خطاب تھا۔ اس کے جواب میں حکومت نے فوری طور پر رات کے ٹائم 15 دن کے لیے راولپنڈی اور اڈیالہ جیل کے ارد گرد 144 لگا دی ہے اور کسی کو بھی اس طرف جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ شاید کوئی ایسی شنید ہے کہ جس سے کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بننے جا رہا ہے۔ بہرحال محمود خان اچکزئی کا خطاب میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، اس کو زیادہ تر شیئر کیجیے گا اور کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ Subscribe my channel Business Times News for latest political, national, international news. Don't forget to subscribe Business Times News. Subscribe my channel Business Times News for latest political, national, international news. Don't forget to subscribe Business Times News.